تیر جتنے بھی ہم انکل میرے پیسے پیسے اوئے کون سے پیسے ہوئے چیزیں جو خریدی ہے اس کے پیسے انکل اوئے چیزیں ہم نے تجھ سے خریدی کہاں ہیں ہم نے تو چھینی ہیں یہ آپ لوگ ٹھیک نہیں کر رہے کیا صحیح نہیں کر رہے ہاں جا جا کے اپنے باپ کو بلا رہے ایک سہارا نام میرا باپ ہے نام میری ماں اللہم فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چار لوگوں کو اللہ تعالیٰ جنت میں داخل نہیں فرمائے گا ان میں سے ایک ناجائز طریقے سے یتیم کا مال کھانے والا ہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم